اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عليكم ورحمة الله وبركاته. بھائی رانا محمد ثقلین صاحب آپ کا شکریہ، آپ نے وہاں مدینہ طیبہ حاضری دی، اللہ تعالیٰ آپ کی حاضری قبول کرے اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی وہاں کی حاضری نصیب فرمائے. اور آپ نے ویڈیو بنا کر مجھے بھیجی جس سے میں نے بھی زیارت کر لی، ہمارے ناظرین بھی زیارت کریں گے. اللہ تعالیٰ ان تمام دیکھنے والوں کا ثواب آپ کو بھی عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو وہاں کی مقبول حاضری بار بار نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی تابعداری اور آپ علیہ السلام کی غلامی ہمیں نصیب فرمائے. آمین.